खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुशामदीद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आप सबके अच्छे फीडबैक के लिए, इन तमाम प्रोग्राम्स के लिए, और जिस तौर से गुज़श्ता प्रोग्राम्स आपके लिए बाबरकत रहे हैं, हमारा ईमान है आज का ये प्रोग्राम भी आपके लिए बड़ा बाबरकत होगा। आज ये तीसरे सीज़न का 79वां प्रोग्राम है जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चले। हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड फादर इमानुअल आसी साहब ने। थैंक यू सो मच। थैंक यू। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है भाई दानिशमंद वास्ती साहब ने। थैंक यू, गॉड थैंक ब्लेस यू यू। सो मच। नाजरीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा दानिशमंद वास्ती साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। आइए हम दुआ करें। खुदावंद मेहरबान जलाली आसमानी बाप, तेरे नाम की तारीफ़, तमजीद और सताइश करते हैं क्योंकि तू वाहिद हस्ती है जो सारी तारीफ़ और तमजीद के लायक है। आए खुदावंद, हम जो तेरे खदाम इधर बैठे हैं और जितने लोग खुदावंद हमें इस प्रोग्राम के वसीले से देख रहे हैं, आए खुदावंद हम सब तेरे कदमों में आते हैं। हमें अपने हजूर कबूल फरमा और खुसूसी तौर पर शुक्रगुज़ार है तेरे ज़िंदा कलाम के लिए जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है और खुदावंद हमेशा हमारी रहनुमाई के लिए है। आए खुदावंद इस फजल के लिए जो तूने हमें आज बख्शा है कि हम खुदावंद तेरे कलाम की तशरीह कर सकें, तेरे कलाम को खुदावंद तेरे लोगों तक पहुंचा सकें। तेरे पाक रूह की मामूरी चाहते हैं इस सारे प्रोग्राम में खुदावंद तेरी हजूरी हो और खुदावंद हम तेरी पाक मर्ज़ी के मुताबिक हर एक लफ्ज़ को बयान करने वाले हों। आए खुदावंद आज के प्रोग्राम के वसीले से हम खुद और जितने नाजरीन हमें देख रहे हैं, खुदावंद उन सबको बड़ी बरकत दे। मसीह यस्सु के ज़िंदा जलाली और पाक नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन आमीन आमीन। थैंक यू सो मच। नाजरीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 9वां बाब और इसकी 10वीं आयत से 17वीं आयत तक खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है। फिर रसूलों ने जो कुछ किया था लौट कर उससे बयान किया और वो उनको अलग लेकर बैत सैदा नाम एक शहर को चला गया। ये जानकर भीड़ उसके पीछे गई और वो खुशी के साथ उनसे मिला और उनसे खुदा की बादशाही की बातें करने लगा और जो शिफा पाने के मोहताज थे उन्हें शिफा बख्शी। जब दिन ढलने लगा तो उन 12 ने आकर उससे कहा कि भीड़ को रुखसत कर कि चारों तरफ के गांवों और बस्तियों में जा टिकें और खाने की तदबीर करें क्योंकि हम यहाँ वीरान जगह में हैं। उसने उनसे कहा, तुम ही उन्हें खाने को दो। उन्होंने कहा, हमारे पास सिर्फ 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, मगर हाँ, हम जाकर इन सब लोगों के लिए खाना मोल ले आए क्योंकि वो 5000 मर्द के करीब थे। उसने अपने शागिर्दों से कहा कि उनको तखमीनन 50-50 की कितारों में बिठाओ। उन्होंने उसी तरह किया और सबको बिठाया। फिर उसने वो 5 रोटियां और 2 मछलियां लीं और आसमान की तरफ देखकर उन पर बरकत बख्शी और तोड़कर अपने शागिर्दों को देता गया कि लोगों के आगे रखें। उन्होंने खाया और सब सेर हो गए और उनके बचे हुए टुकड़ों की 12 टोकरियां उठाई गईं। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदावंद की बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा यकीनन आप सब ने इस वाक़े को सुना है, मौजज़े को सुना है, बहुत दफ़ा इस पे गौर भी किया है। लेकिन जब जब हम खुदा के कलाम को सीखते हैं, खुदा के कलाम में से नई ताज़ा खुराक, ताज़ा मन हमें बटोरने को मिलता है, खाने को मिलता है, हम इसके लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और आज फादर इमानुअल आसी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और गुज़श्ता प्रोग्राम में भी मैंने इनके इंट्रोडक्शन में बताया था कि किस तौर से उन्होंने उन तमाम जगहों का जो कलाम मुक़द्दस में नए अहदनामे में कलमबंद की गई हैं उनका जाकर विज़िट भी किया है, ज़ियारत की है उन जगहों की। और इसके साथ साथ उन्होंने एक बड़ी ज़बरदस्त किताब नक्शे कदम के नाम से लिखी है जो इन इलाकों को समझने के ताल्लुक से हमारी रहनुमाई करती है, मदद करती है।
اور اسی تناظر میں ہم فادر جی سے جانیں گے، یہاں پہ فادر جی لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح بیت سیدا نام ایک شہر کو چلا گیا۔ اس شہر کے تعلق سے ہماری رہنمائی فرمائے، اور خداوند یسوع مسیح کی خدمت اسپیسیفکلی بیت سیدا، اس کے جو گرد و نواح خداوند یسوع مسیح کی خدمت ہے، اس کا تذکرہ کر دیں پلیز۔ شکریہ۔ یقیناً میں نے پہلے بھی کئی بار کہا ہے کہ بائبل مقدس کے کسی بھی متن کو سمجھنے کے لیے اس کے تاریخی اور جغرافیائی سیاق و سباق کو جاننا ضروری ہے۔ ہر انسان کی زندگی میں کچھ جگہ ہوتی ہے، مقامات ہوتے ہیں جو بہت اہم ہوتے ہیں، جو اس کی زندگی کی تشکیل اور شخصیت کی تشکیل میں نمایاں حیثیت رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ واقعات ہوتے ہیں، کچھ وقت ہوتے ہیں، تاریخ ہوتی ہے جو زندگی میں اہم ہوتی ہے۔ تو نئے عہد نامہ میں یسوع المسیح کی زندگی میں 3 بڑے شہر ہیں، بیت لحم، ناصرت اور یروشلم، جہاں وہ پیدا ہوئے، جہاں انہوں نے 30 سال زندگی گزاری، اور پھر یروشلم میں جہاں وہ مصلوب ہوئے اور مردوں میں زندہ ہوئے۔ اس کے علاوہ دوسرے بڑے شہر ہیں جہاں جہاں بھی یسوع المسیح نے معجزات کیے۔ کفرنہوم بہت اہم ہے، جہاں جسے خداوند کا شہر کہا گیا ہے، کیونکہ ناصرت کی سے قطع تعلق ہو کر انہوں نے 3 سال کفرنہوم میں رہائش اختیار کر لی تھی۔ اور پھر بیت سیدا جس کی بات ہم کریں گے، اور بیتنیہ، اور بہت سارے اور کچھ وادیاں، کچھ پہاڑ بہت اہم ہے۔ جیسے پولس رسول کی زندگی میں انطاکیہ، تارسوس، تسلونیکیہ، فلپی، افسس، کرنتس، اتینی اور روم اہم ہے۔ آج ہم بات کریں گے بیت سیدا کی۔ تو میں 3 حصوں میں بات کروں گا۔ پہلے میں نے مقامات کی اہمیت بتا دی ہے، دوسرا میں کچھ صوبہ جلیل، یہ جو گلیل کا صوبہ ہے، اس کے متعلق بتاؤں گا۔ سوائے یہودا اسکریوتی کے تمام تر رسول صوبہ گلیل سے تھے، اس لیے وہاں کے جو مقامات ہیں وہ بہت اہم ہیں۔ ناصرت ہے، کانا گلیل ہے، کو تابور ہے جہاں یسوع مسیح کی صورت کی تبدیلی ہوئی، کیسریا فلپی ہے جہاں پطرس رسول نے یسوع مسیح کے المسیح ابن خدا ہونے کا اقرار کیا، پھر بیت سیدا ہے، کفرنہوم ہے، خورزین ہے، اور مبارک بادیوں کا پہاڑ ہے جہاں پہاڑی واز ہوا، اور جلیل کی جھیل کے ارد گرد، جس کے بارے میں میں تھوڑی دیر کے بعد بتاؤں گا، طبقہ کا مقام ہے جہاں روٹیوں کی کثرت کا معجزہ ہوا، امامت کا گرجا ہے جہاں پطرس رسول کو رسولی جانشینی دی گئی، اور مگدلینی کا گاؤں ہے، وہ مریم مگدلینی، مگدل اس کے گاؤں کا نام ہے، یہ بھی جھیل کے بالکل کنارے پر ہے۔ اور ترباریہ کا بہت مشہور شہر، اور جہاں یہودی مذہب کی ایک بہت بڑی یونیورسٹی بھی تھی، درسگاہ تھی، اور پھر نائن، اور یہ سارے شہر صوبہ گلیل میں ہیں۔ ہم آتے ہیں بیت سیدا کے متعلق۔ بیت سیدا کا لغوی معنی ماہی گیر کا گھر یا مچھلی کا گھر ہے۔ اردن کے دریا اردن، ہم تو اسے بائبل مقدس میں سے دریا ہی کہا گیا ہے، بہت خمدار اور لمبا اور طویل ہے، لیکن کہیں کہیں تو جو ہمارے کھال ہوتے ہیں ان سے بھی کم جگہ گھیرتا ہے۔ اسے تو نعمان کوڑی نے بھی اس کا مذاق اڑایا تھا دریا اردن کا۔ بہرحال ہمارے لیے اس لیے وہ جگہ یادگار مقدس ہے کیونکہ یسوع مسیح نے ادھر بپتسمہ لیا تھا، اور بھی بائبل مقدس کے بہت سارے واقعات ہوئے۔ تو دریائے اردن جب وہ جلیل کی جھیل میں گرتا ہے، اس کے مغرب پر کفرنہوم ہے اور مشرق پر بیت سیدا ہے۔ تو یہ ماہی گیروں کا ایک گاؤں تھا جہاں سارے ماہی گیر تھے، اور اسی جلیل کی جھیل سے مچھلیاں پکڑتے تھے۔ یہ رومی حاکم فلپ نے اپنا دارالحکومت بھی بنایا تھا، اور شہنشاہ اگسطس کی بیٹی جولیا کے نام میں سے منسوب کیا تھا۔ ہم بات کر رہے ہیں بیت سیدا کی۔ بیت سیدا ان 10 شہروں میں سے بھی ایک ہے جس کو یونانی زبان میں دیکا پولس کہتے ہیں۔ دیکا پولس کے معنی ہے 10 شہر، ان میں سے بیت سیدا ایک ہے۔ یہ 4 رسولوں کا بھی شہر ہے، پطرس، اندریاس، فیلبوس اور یوحنا۔ گو یوحنا اپنا نام تو نہیں لکھتا بائبل پاک انجیل یوحنا کے مطابق، پاک انجیل میں کہیں بھی یوحنا اپنا نام نہیں لکھتا، یا دوسرا شاگرد یا پیارا شاگرد کہتا ہے، یا ہم فرض کرتے ہیں، لیکن یہ 4 رسول بیت سیدا کے تھے۔ پطرس کفرنہوم میں اپنی ساس کے گھر رہتا تھا، لیکن تھا وہ بیت سیدا میں۔ بیت سیدا میں بہت سے معجزات بھی ہوئے۔ آج جس پہ ہم فوکس کر رہے ہیں، جو مطالعہ، جس تلاوت ہے ہمارے سامنے، وہ 5000 مردوں کے ہجوم کو، جس میں مرد ہی صرف گنے گئے ہیں، 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں سے
के मुतल्लिक बातचीत की गई है। बैतसैदा में बहुत सारे मोजज़ात हुए, वहाँ से 4 रसूलों का बुलाया जाना, ये तो बहुत ही बड़ा मोजज़ा है। फिर नाबीना की बीनाई लौटाना, ये मरकज़ के मुताबिक इंजील उसके 8 बाब की 22 आयत से है। यीशु मसीह का पानी पर चलना, या झील की लहरों को डांटना, या बहरे हकले की शिफा, ये बहुत सारे मोजज़ात हैं। लेकिन एक बदकिस्मती रही है बैतसैदा की कि यीशु मसीह ने जब फतवा दिया कफरनहूम पर, खोरजीन पर और बैतसैदा पर कि यहाँ यीशु मसीह ने इतने मोजज़ात किए, यीशु मसीह की इतनी तालीमात फैलाई गई, लेकिन वो ईमान ना लाए, और ये इंतहाई खौफनाक एक फतवा है। तो मैं इस बात पे ख़त्म करता हूँ कि बैतसैदा ने यीशु मसीह की तालीमात बहुत सुनी, यीशु मसीह के मोजज़ात बहुत देखे, लेकिन ईमान ना लाए, और ये कहाँ आसमान तक पहुँचाया गया और कहाँ गिरा। यीशु मसीह ने कफरनहूम, खोरजीन और बैतसैदा के मुतल्लिक यही कहा कि क्या तुम आसमान तक बुलंद किए जाओगे। तो मैं अपनी बात को इस बात पे ख़त्म करता हूँ कि मेरी आपकी हर एक की ज़िंदगी में यीशु मसीह की बेशुमार बरक़ात है, बेशुमार फ़ज़ाइल हैं, लेकिन हम अपने ईमान के हवाले से यीशु मसीह से वफ़ादारी और वाबस्तगी के हवाले से क्या जवाब देते हैं। हमें बैतसैदा से सीखना चाहिए कि जहाँ बहुत कुछ दिया गया, कसरत से दिया गया, रोटियों के मोजज़े का मोजज़ा, रोटियों की कसरत का मोजज़ा हुआ, इसके बावजूद उन्होंने ईमान न लाए। तो ये एक बहुत बड़ी, ये वाहिद जगह हैं 3 जिन पे यीशु मसीह ने फतवा सुनाया, वरना बाकी सब की जगह पे बिशारत ही दी गई। थैंक यू सो मच। और इन्हीं के ताल्लुक से कहा गया कि तुम पाताल की तह में डाल दिए जाओगे। और आज भी बहुत सारे लोग इनकी तरह मौजज़ात के पीछे भी भाग रहे हैं, मौजज़ात देख भी रहे हैं, उनकी ज़िंदगियों में भी मौजज़ात हो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद उनका हाल वही है जो सूर सैदा का था कि वो जैसे मौजज़ात को देखते थे, सब कुछ उनकी आंखों के सामने है, लेकिन वो ईमान नहीं लाते थे। आज भी बहुत सारे लोग इसी वजह से खुदावंद यीशु मसीह को इग्नोर कर रहे हैं, ईमान नहीं ला रहे हैं। मौजज़ात तो चाहते हैं, मौजज़ात के पीछे भागते भी हैं, मौजज़ात मिल भी जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो हिस्सा अभी तक खाली है जहां पर खुदावंद यीशु मसीह को होना चाहिए, और चाहिए कि वो ईमान ले आएं ताकि उस हलाकत से, तबाही से महफूज रहें, बच जाएं। आगे बढ़ेंगे और दानिशमंद वास्ती साहब से जानेंगे। दानिशमंद वास्ती साहब, आप प्लीज़ हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पे ख़ास तौर पे जिक्र किया गया है कि खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वो शागिर्दों से कहते हैं कि तुम इन्हें रोटियां खिलाओ, तुम इंतज़ाम करो, जबकि यीशु मसीह जानते हैं कि ना तो इनके पास पैसे हैं ना ही रोटी है। इसके बावजूद यीशु मसीह ऐसा क्यों कहते हैं? प्लीज़ इसकी डिटेल हमें दे दें। बहुत शुक्रिया भाई साहब। बड़ा अहम क्वेश्चन है। जैसे कि आपने बयान किया कि खुदा यीशु मसीह खुद जानते थे कि ना तो उनके पास खाना है, ना उनके पास इतने पैसे हैं, और तादाद इतनी ज़्यादा है, फिर भी ये सवाल यहाँ पे ना मेरे ख्याल में शागिर्दों ने कहा बड़ा मज़ायका खेज़ सवाल किया है। यीशु मेरा ख्याल है कि उनमें से शायद एकदम कुछ बोले हों और कुछ वैसे ही सोच रहे हों कि ये बंदा क्या है, क्या इसे समझ नहीं है कि ये क्या कह रहा है। और मैं समझता हूँ कि अगर हम इस सारे पैसेज को खुसूसी तौर पर जो इस बाब नामा जो है उसकी इब्तदाई आयात को पढ़ें तो इन शागिर्दों की ट्रेनिंग जो है वो शुरू हो चुकी है। खुदावंद यीशु मसीह ने उन्हें ज़िम्मेदारी दी, उनके ऊपर ज़िम्मेदारी डाली कि तुमने ये काम करना है। जैसे वो लिखा है कि उन्हें इख्तियार दिया कि वो बीमारियों पे, बदरूहों को निकालने पे उनको इख्तियार बख्शा, लिखा हुआ है। उन 12 को बुलाकर उन्हें बदरूहों पर इख्तियार बख्शा और बीमारियों को दूर करने की कुदरत दी। फिर वो आकर सारी रिपोर्ट भी देते हैं कि खुदावंद हमने ये काम किया है। अब यहाँ पे जो सिचुएशन है उसमें मैं समझता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह इस सिचुएशन को भी इस्तेमाल करना चाहते हैं ताकि दे विल लर्न मोर, जो उनकी तरबियत का हिस्सा है। पहली बात तो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह अपने ताल्लुक से कि वो हकीकत में मुझे सही पहचाने कि मैं कौन हूँ, ठीक है,
وہ اب اگر ان پہلے 9 ابواب کا ہی مطالعہ کریں لوکا کی انجیل کا، مقدس لوکا کی انجیل کا، تو یہ تقریباً کوئی بہت سے معجزات انہوں نے دیکھے ہیں۔ اگر ہم صرف لوکا کی انجیل کو ہی دیکھیں ترتیب وار، بدرود گرفتہ آدمی کو یسوع شفا دیتا ہے، شمعون پطرس کی ساس کو شفا دیتا ہے، طرح طرح کی بیماریوں سے لوگوں کو شفا دیتا ہے، کوڑی کو شفا دیتا ہے، مفلوج کو شفا دیتا ہے، ایک بیوہ کے بیٹے کو زندہ کرتا ہے، ٹھیک ہے، یسوع مسیح طوفان کو تھما دیتا ہے، یسوع مسیح جو ہے وہ یائر کی بیٹی کو زندہ کرتا ہے۔ اتنے بڑے بڑے معجزات دیکھنے کے باوجود وہ یہاں پہ جب خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے تو وہ اپنی جو لیمیٹیشنز ہیں ان کو سامنے رکھے ہوئے ہیں۔ میں اپنے آپ کو اس سچویشن میں ڈال رہا تھا، تو جب انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے پاس صرف 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں، تو لگتا یہ ہے انسانی سوچ کے مطابق کہ بھوک انہیں بھی بہت زیادہ لگی ہوئی تھی۔ تو یہ تو جو ان کا گروپ تھا ان کے لیے بھی ناکافی تھا، ان کے لیے بھی فوڈ ناکافی تھی۔ حقیقت میں انہوں نے اپنی بے چارگی کا اظہار یہ بھی کر دیا تو کھانا تو ہمارے لیے بھی نہیں ہے، اب آپ کیا کہہ رہے؟ سو خداوند یسوع مسیح اپنے بارے میں انہیں بتانا چاہتا ہے کہ ان چیزوں کو چھوڑو جو تمہاری لیمیٹیشنز ہیں، اپنی قابلیت پہ، اپنے وسائل پہ بھروسہ نہ کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ وہ خداوند یسوع مسیح کو خداوند جانے کہ وہ کیا کیا کر سکتا ہے۔ دوسری بات میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ یسوع مسیح وہ محبت جو یسوع مسیح لوگوں سے کرتا ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ بھی لوگوں پہ ظاہر کرے۔ اب 2-3 واقعات ہم بائبل مقدس میں اناجیل میں پڑھتے ہیں جہاں پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ شاگرد جو ہیں وہ لوگوں سے کتراتے ہیں، لوگوں کو اتنا زیادہ یسوع کے پاس آنے نہیں دینا چاہتے۔ وہ لکھا ہے نا، جب بچوں کو پاس لوگ لانے لگے تو وہاں پہ خاص لفظ ہے کہ شاگردوں نے ان کو جھڑکا۔ ہاں، اور یہاں پہ بھی خود شاگردی کہہ رہے ہیں کہ انہاں کو پیچھا چھڈا تے اسی اگلا اپنا شو بھی کریے نا، ہم بھی کوئی اپنے پیٹ کا حساب لگائے۔ جیسے یہ ہمارے بچے جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا سا کھانا ہم کھا لیں، یہ پروگرام چلتا رہے گا لیکن اپنا تو تھوڑا خیال کریں نا، اپنا تھوڑا خیال کریں۔ تو یہ سچویشن وہاں پہ موجود ہے، اور وہ محبت جو خدا ہم سے کرتا ہے شاگردوں کو خداوند یسوع مسیح سکھانا چاہتا ہے کہ یہ تمہارا کام ہے۔ بہت دفعہ ہم وقتی طور پر مجمع کو، کلیسیا کو اس حد تک دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ ہماری بات سن لیں، اس کے بعد جو ان کی ضروریات ہیں ان کو پورا نہیں کرنا چاہتے، ان کو پورا کرنا نہیں چاہتے۔ ایک تنظیم ہے، مسیحی تنظیم، انہوں نے جو اپنا سلوگن بنایا ہوا ہے وہ پتہ کیا ہے؟ سوپ، سوپ اینڈ سلویشن۔ لوگوں کو جب آپ کے پاس آتے ہیں تو ان کا خیال کرنا، یعنی صابن انہیں دیں، ان کی ضروریات کو پورا کریں، انہیں سوپ دیں، انہیں کچھ کھانے کو دیں، اور سلویشن پھر بعد میں وہ بھی انہیں دینے کی ضرورت ہے۔ بہت دفعہ ہم اپنے اس حصے پہ زیادہ زور دیتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں یہ جو مشنری کام ہوا ہے پاک و ہند میں یا دنیا میں جو جاری ہے، اس میں خدا کے لوگوں نے اس بات کا خیال رکھا ہے، اس بات کا خیال رکھا ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ خداوند یسوع مسیح کی اس تعلیم سے ہی سبق ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو مسیح خداوند اس محبت کو جو خدا ہم سے کرتا ہے اپنے ہمساؤں سے یا پڑوسی سے بانٹنے کی بات کر رہا ہے، وہ چاہتا ہے کہ لوگ سیکھیں۔ تیسری بات خداوند چاہتا ہے کہ وہ تابعداری میں اور زیادہ آگے بڑھیں، یعنی اسی تربیت کا حصہ ہے تابعداری۔ جو خداوند یسوع مسیح کہتا ہے وہ اس کا حکم مانیں، اور اس حکم کو ماننے کے بعد دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس سے پہلے کہ میں سمجھتا ہوں کہ معجزہ شروع ہوا، سب سے پہلے یہ تھا کہ 50-50 کی قطار بنا دیں۔ تو یہ خداوند یسوع مسیح پہلے چاہتا ہے کہ آپ اس کا حکم مانیں، اور اس کے بعد پھر وہ آگے کام کرتا ہے۔
تو انسان کو خدا نے ٹائم ٹیلنٹ اینڈ ٹریجر دیا ہے، وقت بھی دیا ہے اور پھر قابلیت بھی دی ہے اور پھر روپیہ پیسہ بھی دیا ہے۔ جب ہم اس کو دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں تو پھر وہ اس کو ملٹیپلائی کر دیتا ہے، اس کو ملٹیپلائی کر دیتا ہے۔ پھر آخری بات اس میں آخری نہیں بلکہ آخری سے پہلے جو کہنا چاہتا ہوں، خداوند انہیں سکھانا چاہتا ہے چیلنج لینا۔ اب یہاں پہ نمبر بتایا گیا ہے کہ وہ 5000 مرد تھے، ایک تفسیر کرنے والا کہتا ہے کہ وہ وہاں پہ تقریباً 10,000 لوگ تھے۔ اب 10,000 لوگوں کو کھانا کھلانا، کوئی ہمارے گھر میں 20 لوگ آ جاتے ہیں یا شادی پہ کوئی 40 آپ 400 یا 500 لوگوں کو، تو آپ کو فکر پڑی ہوتی ہے۔ اب 10,000 لوگوں کو، اب ہمارے پاس اتنا زیادہ ٹائم تو نہیں ہے، لیکن ایک واقعہ جو میں نے اپنی زندگی میں دیکھا 2000 میں بلی گراہم کی ایک کانفرنس ہوئی، مجھے اس میں جانے کا موقع ملا، اور وہاں پہ کہتے تھے کہ 8,000 لوگ ہیں ہم، اور جن لوگوں کو ہم نے ایک دفعہ دیکھا دوسری دفعہ نہیں دیکھتے تھے کیونکہ اتنا بڑا مجمع تھا، اور وہ ہمیں 3 شفٹوں میں کھانا کھلاتے تھے، ترتیب بہت اچھی تھی، بہت اعلیٰ، اور انہوں نے نظم و نسق کے لیے میں کہتا ہوں بڑا معیار تھا۔ انہوں نے ہمیں پہلے دن یہاں پہ کارڈ پہنا دیے، رنگ بنائے، ریڈ، بلو اور یلو۔ وہ جو کڑے تھے ہمارے جو پلاسٹک کے تھے وہ ہمارا نشان تھا، اگر ہم بلو ہیں تو وہ بلو ایک راستہ انہوں نے بنایا ہوا تھا، ہم اس پہ چلے جاتے تھے، اپنے اس جگہ پہ جہاں پہ ہم نے ٹھہرنا تھا وہاں چلے جاتے تھے، وہ ادھر وہ ادھر۔ تو یہاں پہ خداوند یسوع مسیح جو ہے انہیں سکھانا چاہتا ہے کہ وہ ایڈمنسٹریشن جو ہے نا اس بات کو کس طرح سے کرنی ہے۔ پھر یہ بھی ہے کہ ہمیں چیلنجز کو لے کر فکر نہیں کرنی بلکہ اپنی فکر اس کو دینی۔ بہت دفعہ ہم مصیبتوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، خداوند یسوع مسیح ہمارے ساتھ ہے جس نے کہا ہے میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا، دیکھو میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں۔ جو ہمارے ساتھ ہے اس کی طرف ہم دیکھ نہیں رہے۔ شاگردوں کے لیے یہ کام کوئی مشکل کام تھا، انہیں ضرورت تھی اس بات کی کہ وہ یسوع سے کہتے جو طوفان کو تھما دیتا ہے، جو مردوں کو زندہ کرتا ہے، وہ اس بات سے سیکھے۔ تھینک یو سو مچ، بڑی زبردست اور خوبصورت باتیں جو خداوند کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں۔ ناظرین ابھی اور بہت کچھ باقی ہے لیکن یہاں پہ وقت ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام روشنی۔ بریک پر جانے سے پہلے بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خداوند کے خادم سے ہم سن رہے تھے، آگے بڑھیں گے اور فادر ایمینول آسی صاحب سے جانیں گے۔ فادر جی، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں، یہاں پہ خداوند یسوع مسیح شاگردوں سے کہہ رہے ہیں کہ ان کو 50-50 کی قطاروں میں بٹھاؤ۔ یہاں پہ بڑا ایک کلیئرلی ایک سائن ملتا ہے خداوند یسوع مسیح کی طرف سے نظم و نسق کا۔ اس کے علاوہ خداوند یسوع مسیح نے کس چیز کو مد نظر رکھا ہے اس معجزے میں؟ تھینک یو، شکریہ۔ میں اپنی بات چیت کو 3 حصوں میں تقسیم کروں گا۔ پہلے میں بتاؤں گا صوبہ گلیل کی خدمت، دوسرے میں روٹیوں کی کثرت کا معجزہ، اور تیسرے میں جو ہمارا اصل سوال ہے ترتیب اور تربیت۔ میں ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ لوکا کے مطابق انجیل میں، بلکہ ہر انجیل میں، یسوع مسیح کی بنیادی اور اعلانیہ خدمت کو 2 بڑے حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ایک گلیل کی خدمت اور پھر یروشلم کی خدمت، جہاں یسوع مسیح کی زندگی کے آخری گھنٹے، آخری ایام ہیں۔ تو گلیل کی خدمت میں جو لوکا کے مطابق انجیل 9 باب کی 50 آیت، اس پہ گلیل کی خدمت ختم ہوتی ہے، اور پھر لوکا کے مطابق انجیل اس کے 9 باب کی 51 آیت میں یروشلم کی طرف راہ کا سفر شروع ہوتا ہے۔ تو یہ لوکا کے مطابق انجیل کو 2 بڑے حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ تو گلیل کی خدمت میں اور یروشلم کی خدمت میں جو آج کا متن ہے وہ درمیانی متن ہے، جو پل کی حیثیت سے دونوں خدمات کو جوڑتا ہے۔ تو گلیل کی خدمت کے متعلق یہ ہے کہ یہ کثرت کی خدمت کہلاتی ہے۔
بہت سارے لوگ، ہجوم اور بہت ساری شفا، بہت سارے معجزے، ہر طرف کثرت کثرت کثرت۔ دو تین نکات پہ اس پہ زور دیا گیا۔ پہلا کہ یسوع مسیح بدروؤں اور بدی پر قوت اور اختیار رکھتا ہے، غلبہ رکھتا ہے۔ دوسرا کہ یسوع مسیح کے خدا کے بیٹے ہونے کی حیثیت کو جلیل کی خدمت میں بہت اجاگر کیا گیا ہے۔ تیسرا شاگردیت، جہاں یسوع مسیح کے پہلے رسول اور شاگرد بھی ہوئے، اور پھر مخالفت، اور بالآخر جو ہمارا نقطہ ہے وہ خوراک۔ تو گلیل کی خدمت پر کانا گلیل کے معجزے کی طرف بھی اشارہ ہے، اور روٹیوں کے معجزے کی کثرت کی طرف اشارہ ہے۔ تو یہ بہت ساری باتیں کہ روٹیوں کی کثرت، خوراک کی کثرت کے متعلق ہے۔ لیکن یہ جو معجزات ہیں ابھی، کیونکہ یسوع مسیح یروشلم کی طرف چل نکلیں گے، ان سارے معجزوں کو اب صلیب کی تعلیم سے حوالے سے نقطہ نظر سے دیکھا گیا ہے۔ خوراک کی بخشش کو صلیب سے جوڑا گیا ہے۔ تو یہ دو پوائنٹ ہے جس پہ زور دیا گیا ہے، بادشاہی کی منادی اور شفا۔ یسوع مسیح کی خدا کی بادشاہی کی منادی اور شفا جلیل کی خدمت میں، گلیل کی خدمت کا بہت اہم نقطہ ہے۔ تو جلیل کی خدمت میں ایک اور دو پوائنٹ میں بتانا چاہتا ہوں۔ ایک تو میں نے بتایا کثرت سے معجزہ، دوسرا یسوع مسیح کے خدا کے بیٹے ہونے کی الہی ظہور، پانی پر چلنا، طوفان کو تھامنا، یا پہاڑی واز بذات خود بہت بڑا واز ہے جو یسوع مسیح کے خدا کے بیٹے کے ہونے کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے۔ میں ابھی روٹیوں کی کثرت کے معجزے کے متعلق بتانا چاہتا ہوں۔ یہ معجزہ جیسے ابھی پادری صاحب نے بتایا، یسوع مسیح پہلے 12 رسولوں کو بھیجتے ہیں، منادی کا اختیار دے کے، شفا کا اختیار دے کے، وہ واپس آتے ہیں اور پھر وہ اپنی رپورٹ دیتے ہیں، خبر دیتے ہیں، اور اس وقت یہ معجزہ سامنے آتا ہے، ہجوم کو کھانا کھلانے کی۔ یسوع مسیح 12 رسولوں کو ایک نئی ذمہ داری دیتے ہیں۔ پہلے ذمہ داری تھی منادی کرنا، پھر شفا دینا، اب نئی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو خوراک فراہم کرنا۔ میں یہاں ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ روٹیوں کے کثرت کے معجزے دو دفعہ ہوئے ہیں۔ ایک دفعہ جھیل کے مغرب میں جو یہودیوں کا علاقہ ہے، اور دوسری طرف جھیل کے مشرق میں جو غیر قوموں کا علاقہ ہے۔ تو جو گلیل کی جھیل کے مغرب میں ہوئے ہیں یہودیوں کے علاقے میں، ان میں 12 ٹوکریوں کا ذکر ہے، 12 ٹوکریاں بچی۔ یقیناً یہ 12 قبائل کی طرف اشارہ ہے یہودیوں کا۔ جبکہ جو جلیل کی جھیل کے مشرق کی طرف روٹیوں کی کثرت کے معجزے ہوئے ہیں، وہاں 7 ٹوکریاں بچتی ہیں، جو استثناء کی کتاب کے 7ویں باب کی پہلی آیت میں یہ جو 7 قومیں تھیں، غیر قومیں، میں ان کا نام بتانا چاہتا ہوں جلدی میں، اور رسولوں کے مال میں بھی ان کا اشارہ ہے۔ یہاں لکھے ہتیوں، جرجاسیوں، اموریوں، کنانیوں، فرزیوں، ہیویوں اور یبوسیوں، جو 7 بڑی قومیں تھیں۔ تو یہ ایک بڑی واضح دونوں معجزات کا فرق نظر آتا ہے کہ ایک یہودیوں کی سرزمین میں کیے گئے اور ایک یسوع مسیح نے غیر قوموں کی سرزمین کی۔ یہ جو بیت سیدا کا معجزہ ہے یہ یہودیوں کی سرزمین میں ہے۔ یہ بیت سیدا وہ جگہ ہے جہاں شام کی سرحد شروع ہوتی ہے، گولان کی چوٹیاں، گولان کی پہاڑیاں شروع ہوتی ہیں، وہاں اس کے دامن میں بیت سیدا ہے۔ تو میں ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں، یسوع کے جو تمام تر معجزات میں حاوی ہے۔ یسوع مسیح کسی بھی معجزے کو اپنی قدرت دکھانے کے لیے یا خدائی الوہیت ثابت کرنے کے لیے نہیں استعمال کرتا۔ جب بھی یسوع مسیح نے معجزہ کیا ہے وہ انسانوں کی محبت اور ترس، غم خاری سے تحریک پا کر کیا ہے، کہ اسے انسانوں پر ترس آتا ہے اور یہ شفا کی طرف لاتا ہے اور یہ تعلیم کی طرف لاتا ہے۔ مرکز کی انجیل میں یہ ترس اور رحم اور خدا کی محبت، یسوع مسیح کی محبت تعلیم کی طرف لاتی ہے۔ لوکا کی انجیل میں یسوع مسیح کی ترس، یسوع مسیح کا ترس، اس کی غم خاری شفا کے معجزوں کی طرف لاتی ہے۔ میں ایک اور بات بھی بتانا چاہتا ہوں کہ روٹیوں کی کثرت کے معجزہ میں روٹیوں اور بیابان میں من کا بھی عکس ہے، جو عہد نامہ عتیق میں، پرانے عہد نامہ خروج کی کتاب 16 باب اور عدد کی کتاب 11 باب میں من اور بٹیروں کی بات ہے۔ اور یہ ایک اور بھی بات بتانا چاہتا ہوں، یہ المسیحانہ ضیافت، المسیحانہ توقعات میں بھی شامل تھا کہ جب آنے والا المسیح آئے گا تو وہ سب کو سیر کرے گا، جس کا اشعیاء نبی کی طرف سے بھی اشارہ ہے۔ اور پھر ایلیاہ نبی کی مثال بھی ہے کثرت کے معجزے کی، سلاطین کی دوسری کتاب 4 باب کی
दो मौजज़ात हैं, एक तेल की कसरत और दूसरा खुराक की कसरत। बहरहाल ये जो खुराक की कसरत के मौजज़े हैं, ये आने वाले मसीह में नबूवत और वादों की तकमील है। तो एक और भी मैं बात बताना चाहता हूँ, लूका के मुताबिक इंजील में खुराक का मौजू, ज़ियाफ़त का मौजू छाया हुआ है, हत्ता कि यीशु मसीह गुनाहगारों के साथ भी रोटी खाते हैं। और फिर ये भी कि जो कलमात यीशु मसीह ने यहाँ अदा किए हैं वो यूखरिस्त के कलमात हैं जो यीशु मसीह ने आखिरी खाने पर भी किए। मैं आखिरी नुक्ता है तरतीब और तरबियत। यकीनन यीशु मसीह शागिर्दों की तरबियत करना चाहते थे, रसूलों के बुलाए जाने, मुकर्रर किए जाने, भेजे जाने और वापस आने के बाद कि तुम ही उन्हें खाने के दो। वो खुद एतमादी बढ़ाना चाहता है, ईमानी खुद एतमादी और बाहम काम करने में पहल दिखाना, जो पासबान और खादिम के लिए बहुत ज़रूरी अमल है। और यीशु मसीह के साथ मिलकर काम करना और यीशु और लोगों के माबैन सहूलतकार बनना, दरमियानी बनना। तो 5000 मर्द, ये कुछ अंदाजे के मुताबिक कुल तादाद तकरीबन 20-30 हज़ार थी अगर औरतों को बच्चों को भी मिलाया जाए। और उस ज़माने में फ़लस्तीन की कुल आबादी तकरीबन 5 लाख थी। लहजा 10% 1/10 यानी 10% तकरीबन आबादी को खाना खिलाया गया। तो ये एक बेहंगम ग्रोह जो है, जब तक उसे तरतीब में नहीं लाया जाता तो कुछ भी नहीं हो सकता। हमारे यहाँ जैसे ट्रैफिक में होता है, या चींटियों को देखे, वो भी परिंदों को देखे, वो कैसे एक तरतीब में चलते फिरते हैं। और हमारे यहाँ भी जब शादी ज़ियाफ़त होती है कोई इंतज़ाम नहीं होता तरतीब का। तो एक असूल है कि तरतीब में तरबियत है और तरबियत ही तरतीब का नाम है, बैलेंस का, ऑर्डर का, नज़्म ज़ब्त का। तो ये बज़ाते खुद एक मौजज़ा है, जिस कौम में, जिस बरादरी में, जिस कम्युनिटी में कुछ सारी बातें सलीके के साथ, तरतीब के साथ की जाए, ये तो बहुत ही बड़ी एक तरबियत है। तो हर मौके में एक इम्कान ढूंढना चाहिए कि कैसे हम, खा वो हमारे मजहबी इज्तिमाआत भी हों, कैसे हम लोगों को तरतीब की तरबियत दे सकते हैं। कितारों में खड़े होना, यीशु मसीह ने 50-50 के बात की है, तकरीबन 50-50 के टोलों में बिठाओ। ये डिस्ट्रीब्यूशन सेल, जितने तकसीम किए जाने वाले फ़र्क जगहों पे लोग होंगे, उतनी लोगों में तरतीब आएगी। तो हमारे यहाँ भी पुराने ज़माने में जब शादियाँ ब्याहों में, घरों में खाना खिलाया जाता था बुरात को, उस वक्त तरतीब में बिठाया जाता था। आज भी सिखों में लंगर का बड़ा इंतज़ाम है, कितारों में बैठते हैं, सब सैर होके उठते हैं और सारे इकट्ठे उठते हैं बेहंगम ग्रोह से बचने के लिए। तो मैं महसूस करता हूँ यीशु अल मसीह ने जो शागिर्दों को तरबियत देने का, पहले भी बातें बहुत की गई हैं, जो तरबियत देने का अंसर पाया है, वो भी अल मसीहाना ज़माने, अल मसीहाना वक्त की तकमील का एक अंसर है। लिहाजा मैं आखिर पे इस मौजज़े के हवाले से और तरतीब और तरबियत के हवाले से मैं दावत भी देना चाहता हूँ, साथ साथ इल्तिजा भी करना चाहता हूँ कि फ़ैमिली में, घरों में और कलीसियाओं में प्रोग्राम खा किसी नौयत का हो, रिश्तेदारों में, बरादरी में तरतीब और तरबियत को, नज़्म नस्क को सामने रखें। यकीनन जब हम इन मौजज़ात से की बदौलत अपने ईमान में भी बढ़ते हैं, शागिर्दियत में भी बढ़ते हैं, तो हमें इस शागिर्दियत की तरबियत में भी बढ़ना चाहिए कि जो हमें यीशु सिखाना चाहता है, हमारी ज़िंदगी के ज़ाब्ते, हमारी ज़िंदगी का नज़्म नस्क, डिसिप्लिन, उसको भी लें ताकि हम ईमान में और अपने रहन सहन में, मुआशरत में भी तरक्की करें। थैंक यू सो मच, बड़ी ज़बरदस्त। और मुझे ऐसा लग रहा था जैसे जो फादर जी हैं वो बड़ी जल्दी कंप्लीट कर रहे हैं, क्योंकि वक्त हमारे पास बहुत कम होता है, लेकिन मुआद उनके पास जो है वो बहुत ज़्यादा है। इसके लिए हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। और बहुत बड़े राज भेद जो हमारे सामने अफशा किए गए हैं, इसके लिए हम सारा जलाल खुदावंद को देते हैं कि जहाँ पे 12 टोकरियाँ बची हैं इनका क्या मतलब है, जहाँ पे 7 टोकरियाँ बची हैं इनका क्या। बड़ी ज़बरदस्त तफसीर जो फादर जी ने, थैंक यू सो मच। थैंक यू सर। और ये हमारे लिए बड़े शर्फ की बात है कि फादर जी अपना टाइम भी देते हैं और आप सब बरकत पा रहे हैं। बड़ा अच्छा फीडबैक होता है जब आप खुदा के कलाम को शेयर भी करते हैं। थैंक यू, शुक्रिया। अभी हम आगे बढ़ेंगे और दानिशमंद वास्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं। दानिशमंद साहब, इस पूरे मिरेकल मौजज़े का अमली इतलाक क्या हो सकता है हमारी ज़िंदगियों में? बहुत शुक्रिया।
वैसे तो फादर जी ने बहुत बड़ा चैलेंज जो है वो नाजरीन के सामने, सुनने वालों के सामने रखा है, लेकिन चंद एक बातें इस ताल्लुक से मैं भी बयान करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि हमें खुदावंद यीशु मसीह को अपना खुदावंद कबूल करना है, क्योंकि वो सब कुछ करता है। हम जिस तरह वो अपने शागिर्दों की तरबियत कर रहा था, और हम बेशक अपने आप को मसीही कहते हैं, हमारा नाम भी शागिर्द ही है, क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने कहा जाओ तमाम कौमों को जाकर शागिर्द बनाओ। तो हम भी इस से वही सबक सीखें जो खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को सिखा रहा था, और फादर जी ने बड़े वाज़ेह तौर पर इस बात को बयान किया। और पहले मैंने भी चंद एक बातें बताई कि खुदावंद यीशु मसीह क्या सिखाना चाहता था अपने शागिर्दों को इस मौजज़े से। तो मैं समझता हूँ, जैसे मैंने पहले कहा, कि खुदावंद यीशु मसीह सब कुछ कर सकता है क्योंकि वो खुदा है। और इस बात की तरफ भी इशारा फादर जी ने किया कि ये वो खुदावंद है जो बियाबान में मन देता था, आज वो अपने शागिर्दों के साथ उसी बात को दोहरा रहा है। और मेरे लिए भी ये आज एक नई बात थी कि तकरीबन 30,000 लोग वहां पे मौजूद थे। तो इतना बड़ा मजमा, इतने लोग, क्योंकि यहाँ पे जो तादाद दी गई है ये सिर्फ मर्दों की है। तो बच्चे भी, और जो कुछ हो रहा था उसमें यही था कि लोग उमड़ के वहां पे आए थे। और फिर चूंकि ये ओपन जगह थी, लिखा है कि तो फिर वहां पे यकीनन ये है। तो इतना बड़ा इंतजाम वो कर सकता है, वो कर सकता है। और फिर लूका खुदावंद यीशु मसीह की उस बात को जो कोट करता है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, जो खुदावंद यीशु मसीह के मुंह से निकली जब हम कुछ परेशान हो जाते हैं। लूका 18वां बाब उसकी 27वीं आयत में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा जो इंसान से नहीं हो सकता वो खुदा से हो सकता है। और नाजरीन, मैं समझता हूँ कि मुकद्दस लूका की जो खुदावंद यीशु मसीह ने ये कोटेशन कोट की है, खुदावंद यीशु मसीह को कोट किया है, इसको हमेशा याद रखें। जो इंसान से नहीं हो सकता वो खुदा से हो सकता है। हमें अपना जो कुछ हमारे पास है, जो कुछ हमारे पास है, अगर हम विलिंग हैं अपना वक्त देने के लिए, अपनी काबिलियत देने के लिए, अपना जो भी हमारे पास रुपया पैसा है, किसी ने कहा 3 T's, टाइम, टैलेंट एंड ट्रेजर, तो फिर खुदावंद उसको मल्टीप्लाई कर देगा। ठीक है, इसको मल्टीप्लाई कर देगा। बेशक कई लोगों ने इसकी तफसीर कुछ इस तरह से भी की है, क्योंकि ये ऐसा मौजज़ा जो चारों अनाजील में पाया जाता है। वो कहते हैं कि जब एक बच्चे ने वो 5 रोटियां और 2 मछलियां दे दी, मुकद्दस यूहन्ना बयान करता है, तो कुछ लोग कहते हैं कि फिर लोगों ने जिन जिन के पास खाना था वो सब ने दे दिया। तो बेशक उसमें खुदावंद यीशु मसीह की वो मौज़ाना बात को कवर कर दिया जाता है, पीछे हटा दिया जाता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जब हम दे देते हैं तो फिर खुदावंद उसको मल्टीप्लाई करता है और खुदावंद बरकत देता है। तो आज जो लेसन या सबक हमसे यहाँ से सीख सकते हैं वो ये है कि हमें खुदा पे मुकम्मल भरोसा करना है। ठीक है, हमें मुसीबतों को, हमें पहाड़ों को, हमें नंबर को नहीं देखना है कि ये मुमकिन नहीं है। खुदावंद हमारे लिए वो करेगा जो नामुमकिन है। आवर गॉड इज गॉड ऑफ इम्पॉसिबल। ठीक है, हमारा खुदा जो है वो सब कुछ कर सकता है। और हमें वो ईमान रखना है, या हमारे अंदर खुदा वो ईमान रखना चाहता है जो पहाड़ों को हटा देने वाला ईमान। तो ईमान की मजबूती, और मैं समझता हूँ कि जिस तरह फादर जी ने इस बात पे बहुत ज़्यादा जोर दिया, तरबियत पे, तो इस तरबियत में खुदावंद यीशु मसीह ने ईमान को बढ़ाया, अपने शागिर्दों के ईमान को बढ़ाया, और वहाँ जितने लोग थे उनको दिखाया कि हु ही इज़। और बेशक उस तौर पर जैसे हम पहले जिक्र कर रहे थे कि ये जो बैतसैदा है
وہ وہاں پہ بہت بڑے معجزات ہوئے، خدا یسوع مسیح نے تعلیم دی، وہ اس طور پر انہوں نے خدا یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ وہاں پہ لوگوں نے ضرور جانا کہ یسوع مسیح کون ہے، اور ان میں سے بہت سے ایمان ضرور لے کر آئے اور وہ خداوند کے ساتھ چلتے رہے، خداوند کے ساتھ چلتے رہے۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ اور ابھی جو خاص طور پہ حوالہ دیا گیا ہے مقدس یوحنا کا، وہاں پہ مقدس یوحنا اس بات کو بیان کرتے، اسی معجزے کی ذرا مزید ڈیٹیل وہ دیتے ہیں کہ ایک چھوٹے لڑکے کے پاس یہ 5 روٹیاں 2 مچھلیاں تھیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر وہ نہ دیتا تو اس اکیلے نے شاید سیر ہونا تھا، لیکن اس کے دینے سے کیا ہوا ہے کہ بہت سارے لوگ سیر ہوئے ہیں۔ کئی دفعہ ہم اپنے ٹیلنٹ کو، ان چیزوں کو چھپائے رکھتے ہیں، دبائے رکھتے ہیں، اپنے پیسوں کو دبائے رکھتے ہیں، لیکن جب انہیں خدا کی حضوری میں دیتے ہیں، خدا انہیں ملٹیپلائی کرتا ہے، نہ صرف ہماری برکت کے لیے بلکہ بہت سارے لوگ ہماری وجہ سے برکت پاتے ہیں۔ اور یاد رکھیں اگر وہ لڑکا نہ دیتا تو فادر جی خدا نے تو کام کرنا ہی تھا، تو 5 روٹیاں بھی نہ ہوتی، 2 مچھلیاں بھی نہ ہوتی، اس کے باوجود یہ معجزہ ہونا تھا کیونکہ خداوند یسوع مسیح وہاں موجود ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ اگر ہم دیں یا نہ دیں، جو کام خدا کے ہیں وہ خدا نے کرنے ہی ہیں، لیکن اچھا ہے کہ اگر ہم دیں اور اس میں ہماری کوئی کنٹریبیوشن ہو اور خداوند اس کا ریوارڈ، اس کا اجر ہمیں دے۔ سو زبردست بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو پیش کرنا ہے تاکہ خدا جلالی کام ہمارے لیے سر انجام دے۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس یو۔ یقیناً ناظرین آج کے پروگرام کے وسیلے سے آپ نے بڑی برکت پائی ہے، بہت کچھ سیکھا ہے، اور یقیناً آپ ان چیزوں کو نوٹ بھی کرتے ہیں، دوسروں کے لیے بھی بابرکت بنیں، ان کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ناظرین اس پروگرام کے تعلق سے ابھی بھی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو، آپ سکرین پہ دیے گئے نمبر ڈائل کریں اور اپنا سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ کوئی دعائیہ درخواست دینا چاہیں دے سکتے ہیں، یا کوئی ٹیسٹمنی شیئر کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے تمام پروگرامز آپ یوٹیوب پہ بھی واچ کر سکتے ہیں۔ واچ کرنے کے لیے برکت ٹی وی آفیشیل کے نام سے ہمارا چینل ہے، ضرور اسے سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگ خدا کے کلام کو سیکھ سکیں۔ آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے برکت ٹی وی۔ گاڈ بلیس یو آل۔